ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شروع میں خبر دیندا ہوں تو بلوچستان جی نیشنل پارٹی جو سربراہ پی ڈی ایم اڳواڻ سردار اختر مینگل جام شروع میں بروئی برادری جے اڳواڻ کھوستانی خان بروئی جے ارشاد حسین بروئی رفیق بروئی خمیسو بروئی طرفا ڈنل آجیانے میں شرکت کی ان موقع تے خطاب کندے ان چے تے سلیکٹڈ حکومت مہنگائی ناانصافی ناکامی کاروائیوں نیب کے استعمال کرے مانن کے دھمکائن واریوں حالتوں مارشل لائے حکومت کھاں بدترین ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com